अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपने थंबनेल पढ़ा होगा जिस पे लिखा है सेहत के अंदाज बदलें, खुशियों से भरपूर ज़िंदगी जिएँ और दवाइयों से इज्तनाब करें। नाज़रीन, इंसान जिस्म और रूह का मुरक्कब है। जितनी देर तक रूह जिस्म में मौजूद रहती है, जिस्म फंक्शन करता है, और जो ही रूह जिस्म से जुदा होती है, जिस्म के तमाम फंक्शंस डेड हो जाते हैं। जब हम इंसानी सेहत की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि पूरे यानी मुकम्मल मरकब का सही तौर पे फंक्शन करना, गोया रूह और जिस्म के तमाम हिस्सों का अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम के मुताबिक अपना अपना फंक्शन अदा करना। हम अपनी गुफ्तगू में आम तौर पर जिस्मानी और ज़हनी सेहत की बात करते हैं। दर हकीकत ज़हन जिस्म के तमाम फंक्शंस को कंट्रोल करता है। ज़हन को अंग्रेज़ी में माइंड कहते हैं। जो कि फ़िज़िकल हिस्सा है उसे हम ब्रेन या दिमाग कहते हैं। जिस्म को सेहतमंद रखने के लिए ज़रूरी है कि ब्रेन यानी दिमाग को सेहतमंद रखा जाए और इसके फंक्शंस यानी माइंड या ज़हन को भी सेहतमंद रखा जाए। नाज़रीन, ये छोटी सी मैंने आपको जो तमहीद बांधी है, इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो पैदा होता है। वो ये है कि कैसे जो है हम अपने आप को सेहतमंद रखें, और इस वीडियो का यही मरकज़ी नुक्ता है। नाज़रीन, जितना आप नेचर के करीब होंगे, यानी खाने पीने रहने काम करने की आदत जितनी नेचर के करीब होंगी, आप उतने ही ज़्यादा जिस्मानी और ज़हनी तौर पर सेहतमंद होंगे। इसका बेहतरीन फार्मूला ये है कि नेचर ने यानी अल्लाह ने जिस तरह जिस्म को फंक्शन करने का कहा है या उसका निज़ाम बनाया है, आप ज़्यादा से ज़्यादा यही कोशिश करें कि वो उसी तरह फंक्शन करे। उस अमल में दखलंदाजी करने की कोशिश हरगिज़ ना करें। पहले माइंड या ज़हन की बात कर लेते हैं। माइंड की खुराक नॉलेज यानी इल्म है। मुख्तलिफ़ अलूम का इस्तेमाल करते हुए आप अपने माइंड को सेहतमंद और यूज़फुल यानी मुफीद बना सकते हैं। आप आज से मदरजा झैल को अपनी ज़िंदगी की रूटीन बना लें। इंशाअल्लाह आप ना सिर्फ हर लिहाज से बेहतर महसूस करेंगे बल्कि ज़िंदगी में बेहतर परफॉर्म भी करना शुरू कर देंगे। आप स्टूडेंट हैं या प्रैक्टिकल लाइफ में दाखिल हो चुके हैं या रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ग़रज़ है कि जो भी आपका रोल है उसमें आप यकीनन बेहतर अपने आप को महसूस करेंगे। नाज़रीन, ये 5 इम्पॉर्टेंट टिप्स हैं जो मैं आपको दे रहा हूँ। आप ज़रा स्क्रीन पे भी देखते जाएं। पहला ये है कि पॉजिटिव थिंकिंग और अवॉइड स्ट्रेस। दूसरा, फिज़िकल और मेंटल एक्सरसाइजेस। तीसरा, बैलेंस्ड डाइट। चौथा, गुड स्लीप और रेस्ट। पांचवा, अवॉइड ओवरवर्क। अब थोड़ा सा इस डिटेल में भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले पॉजिटिव थिंकिंग और अवॉइड स्ट्रेस के बारे में बात करते हैं। नाज़रीन, यहाँ मैं एक बात आपको बताता चलूँ कि स्ट्रेस मैनेजमेंट में मैं अलहदा वीडियो बनाऊँगा। इस पर मैंने बहुत काम किया है और अंदरूनी मुल्क और बैरून मुल्क बहुत से सेमिनार्स करवाए हैं, और जो कुछ भी मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ इंशाअल्लाह शेयर करूँगा। अब सबसे पहले जो है आपने क्या करना है कि अहम बात यह है कि आप अपनी सोचें मुस्बत रखें। हर बात में, एक्शन में मुस्बत पहलुओं पर गौर करें। मनफी सोचें यानी नेगेटिविटी आपकी ज़हनी और जिस्मानी सेहत की नंबर 1 दुश्मन है। नाज़रीन, ये बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप नोट फरमा लें
کہ منفی سوچیں یعنی نیگیٹیوٹی جو ہے وہ آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت کی نمبر 1 دشمن ہے۔ جب آپ مثبت سوچتے ہیں یعنی پازیٹیو تھنکنگ کی عادت بنا لیتے ہیں تو آپ کے برین سیلز یعنی نیورونز دوسرے سیلز کے ساتھ پازیٹیو کمیونیکیشن کرتے ہیں اور آپ کے اندر ایک نئی کیپیسٹی بنتی ہے، ایک نئی ایبلٹی جو ہے ڈیولپ ہوتی ہے جو آپ کے جسم پر بہت ہی پازیٹیو اثرات یعنی اچھے اثرات ڈالتی ہے۔ پازیٹیو تھنکنگ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایسے ماحول میں رہیں جہاں مایوس کن اور منفی باتیں کرنے والے لوگ نہ ہوں، بلکہ پر امید اور مثبت سوچ اور عمل کی بات کرنے والے لوگ ہوں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے اس کو سارا کچھ دے رکھا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ہر وقت منفی باتیں کرتے ہیں، خود بھی غمزدہ رہتے ہیں اور اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی پریشان رکھتے ہیں۔ آپ ممکنہ حد تک ایسے لوگوں سے دور رہیں، یعنی ایسے لوگوں کو ایوائڈ کریں۔ ممکنہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بعض دفعہ آپ کوئی جاب کر رہے ہیں یا گھر میں کوئی ایسا رشتہ ہے جس کو کہ آپ اوائڈ نہیں کر سکتے، لیکن جتنا آپ اس سے ڈسٹنس کر سکتے ہیں، دور رہ سکتے ہیں، آپ اس سے دور رہیں۔ ناظرین، آج کا میڈیا، پرنٹ میڈیا ہو یا الیکٹرانک، مین اسٹریم میڈیا ہو یا سوشل میڈیا، اس کا دھندا ہی نیگیٹیوٹی پھیلانا ہے۔ کئی سالوں سے ہمارے ملکی حالات بھی کچھ مایوس کن ہیں، لیکن آپ بہت بڑا اور مضبوط ایک سینسر جو ہے وہ بلڈ کر سکتے ہیں اپنے آپ اور اس میڈیا کے درمیان، اور اس سینسر کے نظام سے اس میڈیا کی خبروں کو گزرنے نہ دیں۔ شروع میں آپ کو بہت مشکل پیش آئے گی، لیکن آہستہ آہستہ آپ کا یہ سینسر اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ نیگیٹو باتیں جو ہے وہ اپنے تک پہنچنے ہی نہیں دے گا، اور آپ اپنے آپ کو ریلیکس اور یوزفل پرسن محسوس کرنا شروع کر دیں گے۔ اور جو ہی آپ کے اندر یہ فیلنگس آئیں گی، یہ آپ کا سینسر اور مضبوط ہوتا جائے گا۔ بس سمجھ جائیں کہ آپ کے مکمل صحت مند اور فٹ ہونے کا آغاز ہو گیا ہے۔ ناظرین، آپ کے برین سیلز کی غذا آکسیجن اور شوگر ہے۔ آکسیجن کے لیے ایکسرسائز اور شوگر کے لیے غذا۔ شوگر حاصل کرنے کے لیے مین میڈ اشیاء کی بجائے قدرتی اشیاء یعنی پھلوں سبزیوں کو ترجیح دیں۔ جسم کے لیے نظام ہضم کا صحیح صحت مند ہونا بہت ضروری ہے۔ نظام ہضم کا سب سے بڑا دشمن نیگیٹو تھنکنگ ہے۔ میں رپیٹ کیے دیتا ہوں کہ نظام ہضم کا سب سے بڑا دشمن نیگیٹو تھنکنگ ہے۔ آپ نے اس سے دور رہنے کا انتظام کر لیا تو جسم کو صحت مند رکھنے کا آغاز ہو گیا۔ آپ دیکھیں نمبر 2، فزیکل اور مینٹل ایکسرسائزز۔ مینٹل ایکسرسائزز میں میڈیٹیشن جو ہے سب سے زیادہ افیکٹو ایکسرسائز ہے۔ ناظرین، کسی ایسی جگہ کا انتخاب کریں جہاں ڈسٹربنس نہ ہو یا کم سے کم ہو۔ پہلے میڈیٹیشن کا مطلب سمجھ لیں۔ میڈیٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی توجہ، مکمل توجہ 100% ایک نقطے پر مرکوز کرنی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ باقی تمام کاموں، تمام پریشانیوں سے آپ نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لینا ہے۔ آپ کہیں گے کہ یہ کیسے ممکن ہے؟ یس، شروع میں ایسا ہی ہوگا، لیکن جب آپ کی پریکٹس سٹارٹ ہوگی تو چند ہی دنوں کے بعد آپ اس کو ممکن خود بنائیں گے۔ اور اب آپ کیا کریں کہ آپ بیٹھ کے ہیں، آنکھیں بند کر لیں، اپنی توجہ جو ہے وہ ایک نقطے پر مرکوز کر لیں، اور وہ کیا ہے؟ آپ اپنی توجہ اپنے دماغ پر مرکوز کر لیں اور اپنے آپ کو سجیشن دینا شروع کریں۔ ناظرین، یہ لفظ بہت ہی امپورٹنٹ ہے سائیکالوجی میں۔
یہ سجیشن دینا، ٹھیک ہے؟ آپ کا دماغ یعنی یہ اب آپ آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، آپ کی توجہ آپ کے دماغ پہ ہے اور آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کا دماغ بہت طاقتور ہے، اس کے پاس سوچنے کی پاور ہے اور یہ ہر قسم کے کام سر انجام دے سکتا ہے۔ اپنے دماغ کو کہیں کہ وہ جسم کے تمام حصوں میں بلڈ سرکولیشن کا نظام بہترین کر دے، وہاں ریز سے ہر ذرہ صحت مند کر دے۔ ناظرین، بس ابتدا ہی مشکل ہے، آہستہ آہستہ آپ کا کنسنٹریشن لیول جو ہے وہ بھی بڑھتا جائے گا اور آپ کے اندر ایک خوشگوار تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ 10 سے 15 منٹ یہ ایکسرسائز یعنی میڈیٹیشن کریں اور اس کے بعد آپ ایکسرسائزز کریں۔ آپ جسم کے مختلف حصوں کی ایکسرسائزز کریں۔ ایکسرسائزز کے لیے ایک میں علیحدہ ویڈیو جلدی بناؤں گا اور جسم کے مختلف حصوں کی ایکسرسائزز آپ کو بتاؤں گا۔ 20 منٹ تک یہ آپ ایکسرسائزز کریں۔ ایکسرسائزز کرنے کے بعد آپ لمبے لمبے سانس لیں اور اپنی ایک جسٹ 20 منٹس واک کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور پھر آپ 20 منٹس کی واک کریں۔ یہ جو 1 گھنٹہ آپ نے اپنے آپ کو دیا ہے، یہ آپ کی زندگی میں بے شمار خوشیاں لائے گا۔ آپ خود اس کو ایکسپیرینس کریں گا۔ یہ میرا ذاتی ایکسپیرینس بھی ہے اور میں بے شمار جگہوں پہ اپنے ملک کے اندر اور ملک سے باہر بھی سیمینارز کے اندر یہ ایکسرسائزز کروا چکا ہوں اور لوگوں کی طرف سے بہت ہی پازیٹیو، تقریباً 90% سے زیادہ اس کا رزلٹ جو ہے وہ ملا ہے۔ نمبر 3، بیلنس ڈائٹ۔ ناظرین، زیادہ سے زیادہ آرگینک فوڈ لینے کی کوشش کریں۔ بیکری اور حلوائی کی دکانوں پر کم سے کم جائیں۔ اہم بات یہ ہے کہ اپنے 3 کھانوں کا وقت مقرر کر لیں، یعنی بریک فاسٹ، لنچ اور ڈنر۔ اور پھر ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو یاد رکھیں کہ کبھی بھی اپنے معدے کو مکمل بھرے نہیں۔ ابھی آپ کو بھوک ہو اور آپ اندازہ کریں خود ہی کہ یہ 20% آپ مزید کھا سکتے ہیں، تو اس وقت کھانا جو ہے وہ ختم کر دیں۔ کھانے سے پہلے آدھا گلاس آپ پانی پئیں اور اس کے 5 منٹ کے بعد آپ اپنا کوئی بھی میل ہے، بریک فاسٹ ہے، لنچ ہے، ڈنر ہے، اس کے بعد کریں۔ کھانے کے دوران پانی کی ضرورت پیش آئے تو کم سے کم پانی پئیں اور کھانے کے اختتام پر 1 یا 2 گھونٹ۔ آپ سمجھیں کہ کھانے کے بعد آپ نے پانی نہیں پینا، لیکن ضرورت پیش آئے تو صرف 1 یا 2 گھونٹ سے زیادہ نہ لیں۔ اور پھر ہے کہ ڈنر سورج غروب ہونے کے فوراً بعد کر لیں۔ ایک اور بہت امپورٹنٹ بات، یہ گریزنگ کو مکمل طور پہ ایوائڈ کریں۔ گریزنگ انگلش کا لفظ ہے جس کو اردو میں کہتے ہیں چرنا۔ اس کا مطلب ہے کہ جب بھی بھوک محسوس ہو، کھانا شروع کر دیں۔ جب آپ کی صبح آنکھ کھلی اور رات سونے تک جب بھی کچھ کھانے کا جی چاہا، وہ کھانا شروع کر دیا۔ یہ گریزنگ صحت کے لیے انتہائی مضر ہے، نقصان دہ ہے۔ جب میلز کے دوران آپ کو بھوک لگے اور آپ محسوس کریں کہ کچھ آپ کھانا چاہتے ہیں، تو آپ کیا کریں؟ آپ پانی پئیں۔ اس برداشت کو انجوائے کریں، یعنی بھوک لگی ہوئی ہے اور آپ نے کھانا کچھ نہیں اور آپ صرف پانی پی رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ کو اس میں ایک پلیجر محسوس ہونا شروع ہو جائے، ایک سکسیس جو ہے وہ آپ کو اس کا احساس ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہی وہ وقت ہے جب آپ کا جسم جو ہے وہ صحت مند ہو رہا ہوتا ہے۔ ناظرین، اب آتے ہیں چوتھے پوائنٹ پہ، وہ میں نے جیسے آپ کو بتایا، یہ ہے گڈ سلیپ اور ریسٹ۔ ناظرین، مسلسل کام کو ایوائڈ کریں۔
2-3 घंटों के बाद 5-10 मिनट्स का ब्रेक, यानी आप इसको स्ट्रेच कह लें, वो करना बहुत ज़रूरी है। उससे क्या फ़ायदा होगा, आपका जो रिमेनिंग टाइम है उस 5-10 मिनट के बाद वो बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव हो जाएगा, और जो कंटिन्यूसली आप काम कर रहे हैं उससे इसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। जिस्मानी और ज़हनी तौर पे भी आप एक्टिव होंगे, काम भी बेहतर होगा, और इसका आपके जिस्म और ज़हन को फ़ायदा भी होगा। आप जवान भी हैं तो फिर भी 1-1.5 घंटे से ज़्यादा मुसलसल काम ना करें। अगर आपका काम कुछ ऐसा है कि चेयर पे बैठ के कर रहे हैं, कुर्सी पे बैठे हुए हैं, तो आप खड़े होके आप ज़रा स्ट्रेच करें और 2-4 कदम चल लें, ब्लड सर्कुलेशन अच्छी हो जाएगी। ये सेहत के लिए बहुत बेहतरीन है। 24 घंटों में कम से कम 8 घंटे जो है ये नींद बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, 8 घंटे नींद का लेना जो ना ये बहुत ज़रूरी है। रात जल्दी सोना और सुबह जल्दी उठना, ये जो दौरानिया है ये नींद के लिए बेहतरीन दौरानिया है। नींद के दौरान जिस्म का तमाम निज़ाम जो है वो रिफ़्रेश होता है। अब आते हैं नंबर 5 पॉइंट जो है हमारा, अवॉइड ओवरवर्क। नाज़रीन, ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। ओवरवर्क हों या ओवर कमिटमेंट्स हों, इसको आप अवॉइड करें। हर इंसान की काम करने की एक कैपेसिटी होती है, उससे ज़्यादा काम ना करें, और कोशिश करें कि आप कोई ऐसा काम करें या आपका प्रोफेशन ऐसा हो जो आपको अच्छा लगता है। नाज़रीन, मैं इस वीडियो को मुख्तसर रखने की मैंने पूरी कोशिश की है, शायद कुछ थोड़ी सी लंबी भी हो गई हो। बहरहाल ये वीडियो आम मर्द और ख़वातीन के लिए, अगर किसी की कोई सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं तो वो मेडिकल डॉक्टर से कंसल्ट करे। हमारे चैनल से एसोसिएट डॉक्टर तैयब मिर्ज़ा, जो अमेरिका से एमडी हैं, वो बग़ैर किसी मुआवजे के आपकी रहनुमाई कर सकते हैं। आपका उनका नंबर स्क्रीन पे देख सकते हैं। मैं उनकी तस्वीर भी आपको दिखा देता हूँ। ये उनकी तस्वीर है और ये उनका सेल नंबर है। और ये डॉक्टर साहब आपको आपकी डाइट के बारे में, अगर आपको कोई सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं तो तब आप डॉक्टर साहब से राब्ता करें कि फिर आपका डाइट प्लान या एक्सरसाइजेज जो है वो कैसे होना चाहिए, और डॉक्टर तैयब मिर्ज़ा आपको मुफीद मशवरे देंगे। खालिद इकबाल की तरफ से आपके लिए बहुत दुआएं, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर लें, घंटी को निशान को भी दबा दें ताकि इस तरह की यूज़फुल वीडियो की इंटीमेशन आपको वक्त पर मिलती रहे।